गुड इवनिंग, अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ उमर मुबीन फ्रॉम एमिरेट्स आर्ट्स। आज सबसे पहले स्टार्ट करेंगे कि यूएई के अंदर कोविड-19 से रिलेटेड क्या एक्टिविटीज़ रहीं और कितने केसेस ऐड हुए। तो मैं आपको बताता चलूँ कि सबसे पहले कि आज जो है वो नए केसेस की जो अनाउंसमेंट है वो 624 केसेस हैं जो नए ऐड हुए हैं, और उसी के साथ जो एक बड़ी अच्छी खबर है कि 765 केसेस जो हैं वो रिकवरीज हुई है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि एडिशनल से ज़्यादा रिकवरीज़ हैं। तो आहिस्ता आहिस्ता मैं समझता हूँ कि ये सूरत हाल और मज़ीद बेहतर होती जाएगी और हम मज़ीद बेहतर देखते जाएंगे। और अब तक के जो टेस्ट आज जो कंडक्ट किए गए कल से अब तक, वो 44,000 टोटल टेस्ट हैं जो कंडक्ट किए गए हैं। उसी के साथ जो है एम्फेसाइज बहुत ज़्यादा किया गया है कि जो लोगों को प्रिकॉशनरी मेजर्स बताई गई हैं काइंडली उनको फॉलो करें ताकि आप इन्फेक्शन से बच सकें और ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग जो है इस पर काबू पा सकें। जैसे कि बिज़नेस एक्टिविटीज़ जो हैं वो स्टार्ट हो चुकी हैं सारी तमाम सेक्टर्स के अंदर, और काफ़ी ज़्यादा जो है वो खदशा है कि स्प्रेड हो सकता है। तो इसलिए प्रिकॉशनरी मेजर्स जो है वो फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। अगर इसी की बात करते हैं तो आज जो यूएई कोविड-19 से रिलेटेड हमारे पास अहम खबरें हैं वो हम आप तक पहुंचाएंगे। यूएई ने जो है वो डिसाइड कर लिया है कि अब तक जो है उन्होंने 2.1 मिलियन के अराउंड जो है वो टेस्ट कंडक्ट कर लिए हैं। तो उन्होंने ये डिसाइड किया है कि वो और बता दिया है कि हम पूरी 9 मिलियन की जो पॉपुलेशन है उसका तमाम 9 मिलियन के टेस्ट लेंगे ताकि हम क्लीन एंड क्लियर पिक्चर हमारे सामने आ जाए कि जितने भी लोग इन्फेक्टेड हैं तो वो आराम से कैच कर सकें। और ये एक बहुत अच्छा स्टेप होगा ताकि इस तरह से ये होगा कि यूएई के अंदर जो तमाम केसेस हैं वो एक दफ़ा में ही हमको पता चल जाएंगे और इससे हम मज़ीद आने वाले एडिशनल केसेस से बच सकेंगे। अगर मैं आपसे बात करता हूँ तो आज यूएई ने एक और ज़बरदस्त जो काम किया वो ये किया कि यूएई गवर्नमेंट ने 500,000 यानी कि 5 लाख किट्स जो हैं वो कोरोना वायरस की टेस्टिंग की 5 लाख किट्स जो हैं वो WHO को दिए हैं एज एन एड, ताकि वो जिन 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 ममालिक में प्रॉब्लम है वो वहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट कर सकें। और इससे जो है वो यूएई की तरफ से एक बहुत पॉजिटिव मैसेज जाए सारी दुनिया के लिए। इसी के साथ जो पीपीई प्रोडक्ट्स बनाने के लिए जो सामान होता है वो 6.6 टन जो है वो आज यूएई की तरफ से जो है वो डोनेट किया गया है। वो डोनेट किया गया है यूके को ताकि वो पीपीई प्रोडक्ट्स बना सकें और उन लोगों तक पहुंचा सकें जो लोग अभी तक पीपीई प्रोडक्ट्स ख़रीदने में नाकाम है या उनके पास वसाइल नहीं है कि वो ख़रीद सकें। ये भी एक बहुत बड़ा इकदाम है और एक मैसेज है टू ऑल ओवर द वर्ल्ड के इतने क्रिटिकल हालात में भी जो है वो यूएई इज़ रेडी टू हेल्प टू अदर कंट्रीज़। इसी तरह अगर मैं बात करता हूँ तो एक बहुत ज़बरदस्त न्यूज़ जो फ्लाई दुबई की तरफ से आई कि फ्लाई दुबई ने जो है वो 9 सिटीज़ के अंदर जो है वो अपनी रेगुलर फ़्लाइट स्टार्ट करने का प्लान कर लिया है। और वो जिसमें पाकिस्तान, इंडिया और बुल्गारिया, उसमें जो जॉर्जिया, बांग्लादेश और इस तरह के और बहुत सारे ममालिक हैं, जो काज़ाकिस्तान है। तो ये सब कंट्रीज़ के अंदर जो है वो लोग अपनी फ़्लाइट स्टार्ट कर रहे हैं और उसके लिए आप बुकिंग कर सकते हैं। लेकिन बहुत ज़रूरी है कि जो उन्होंने मेजर्स आपको बताए हैं वो फॉलो करने। बैगेज की डिटेल्स दी हैं कि 20 केजी से ज़्यादा होनी चाहिए। हैंड लगेज जो है वो बहुत ज़्यादा अलाउड नहीं कर रहे हैं, सिर्फ लैपटॉप बैग इज़ अलाउड। तो इन सब चीज़ों को, क्योंकि ये एक ऐसा प्रोसेस है कि आपको पता है कि इसमें बहुत सारे मामला देखने पड़ते हैं कि जो पैसेंजर्स के लिए और वहाँ पहुँच के उनके लिए सेफ्टी प्रिकॉशनरी मेजर्स के एक रूल्स एंड रेगुलेशन सेट करना ज़रूरी है। तो वो रूल्स एंड रेगुलेशन उन्होंने सेट किए हैं। तो आप वेबसाइट्स पे जाके अपने शहरों की डिटेल्स चेक कर सकते हैं, कहाँ कहाँ किस किस जगह फ़्लाइट्स जा रही हैं, तो उसके हिसाब से आप बुकिंग कर सकते हैं। उन्होंने कह दिया कि आज से ही बुकिंग आप स्टार्ट कर सकते हैं। अच्छा जी, एमिरेट्स एयरलाइन ने जो एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट की है वो है पाकिस्तान के लिए, और वो बहुत अच्छी खबर है। वो ये है कि 8 जून से जो है वो अपनी रेगुलर फ़्लाइट्स जो है वो स्टार्ट कर रहे हैं। नॉर्मली अभी तक जो फ़्लाइट्स जा रही थी वो सिर्फ कैरियर फ़्लाइट्स जा रही थी जो कि कार्गो ट्रांसफ़र कर रही थी। तो अब वो फ़्लाइट्स जो हैं वो वहाँ से जो सिटीज़न्स या फिर जो रेजिडेंट्स ऑफ यूएई हैं वो वहाँ पे पाकिस्तान में जो मौजूद है, जो आना चाहते हैं, उनको भी लाने का काम स्टार्ट कर देगी। और उसके लिए कुछ फ़्लाइट का शेड्यूल्स इस तरह से रहेंगे कि कराची के लिए 5 फ़्लाइट्स हैं, लाहौर के लिए 5 फ़्लाइट्स हैं और इसी तरह इस्लामाबाद के लिए 2 फ़्लाइट्स हैं डेली बेसिस पे। तो ये डेली बेसिस पे जो लोग वहाँ से आना चाहते हैं वो अपना टिकट बुक कर सकेंगे। लेकिन उसके साथ ही उन्होंने ये भी क्लैरिफाई किया कि एक आईसीए का प्रोसीजर उन्होंने बताया है कि जो आपको एक आईसीए से क्लैरिफिकेशन, जो यहाँ की फेडरल अथॉरिटी है टूरिज़्म की, उससे आपको क्लैरिफिकेशन लेनी है। तो उसी तरीके से जो हमने पहले भी आपको बता चुके हैं, एक्सप्लेन कर चुके हैं
کہ آپ کو ایک فارم فل کرنا ہے, اپنی ڈیٹیلز پرووائڈ کرنی ہے, پرپز آف کمنگ بیک آپ کو بتانا ہے, آپ کو اپنی جاب کا بتانا ہے. تو یہ منڈے 8 جون سے فلائٹس کا سلسلہ اسٹارٹ ہو رہا ہے, لیکن آپ کو آئی سی کلیریفیکیشن لینا ضروری ہے. جب تک آپ کو اپروول نہ مل جائے آپ پلیز اپنا ٹکٹ بک مت کیجیے گا. اس کے بارے میں ہم پہلے بھی بتا چکے ہیں, تو آپ اگر اوپر دیکھیں گے تو آپ کو ایک لنک بھی شیئر ہو رہا ہوگا جس سے آپ جا کے ہماری وہ ویڈیو چیک کر سکتے ہیں, اور اس ویڈیو کے اندر تمام ڈیٹیلز اویلیبل ہے کہ آپ کو کس طرح اور کیسے, جو ہے ہم نے ایکسپلین کیا تھا کہ کیسے آپ کو رجسٹر کرنا ہے. اس کے لیے ایک اور چیز جو انہوں نے بولی ہے کہ جب آپ یو ای پہنچ جاتے ہیں تو آپ کو ایک تو سیلف کوارنٹین یعنی یا پھر گورنمنٹ کی طرف سے کوارنٹین کیا جائے گا 14 دن کے لیے, اور آپ کا ایک ڈی ایچ اے ٹیسٹ لیا جائے گا, اور وہ ڈی ایچ اے ٹیسٹ چیک کرنے کے بعد آپ کو 14 دن کوارنٹین میں کر دیا جائے گا, اور اس کے بعد جب 14 دن کا کوارنٹین ختم ہو جائے گا تو ایک اور ٹیسٹ جو ہے وہ لیا جائے گا, یہ کلیریفائی کرنے کے لیے کہ یو آر انفیکٹڈ اور ناٹ. یہ بہت ضروری چیز ہے, جو لوگ آنا چاہ رہے ہیں وہ ذہن میں رکھیں کہ وہ 14 دن کے لیے کوارنٹین میں جائیں گے. تو اس سے ریلیٹڈ جو آئی سی اے کی ڈیٹیلز میں نے جیسے آپ سے کہا, تو وہ آپ کو آئی سی اے کی ڈیٹیلز ہمارے اوپر یہاں پہ جو ہے وہ ایک لنک آ رہا ہوگا, اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں, اس میں آپ کو مزید ڈیٹیلز مل جائیں گی. اسی کے ساتھ اگر میں بات کرتا ہوں تو گلف سے ایک اور ہمارے پاس بڑی نیوز ہے, وہ ریلیٹڈ ٹو سعودی عربیہ ہے. سعودی عربیہ نے آج جو ہے وہ دوبارہ سے کرفیو امپوز کر دیا ہے 3 بجے سے لے کے صبح 6 بجے تک کا جدہ کے اندر. اس کا ریزن جو ہے وہ بڑھتے ہوئے کیسز ہیں, جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ڈیلی بیسس پہ بہت زیادہ کیسز آ رہے ہیں, تقریباً 1500 سے 2000 کے درمیان ہر روز ایڈ ہو رہے ہیں. اور اسی کے ساتھ انہوں نے جو مساجد جو جدہ کے اندر کھولی تھی ان سب کو سسپینڈ کر دیا, وہ تمام مساجد دوبارہ سے بند کر دی گئی ہیں پریئرز کے لیے. اب آپ وہاں نماز نہیں پڑھ سکتے, نماز ادا نہیں کر سکتے. یہ سلسلہ جو ہے وہ اگلے 2 ہفتوں کے لیے انہوں نے کیا ہے, تاکہ وہ مزید چیک کر سکے کہ اگر کوئی پرابلمز ہیں, کوئی انفیکٹڈ لوگ ہیں, تو وہ چیک کر رہے ہیں اس چیز کو. تو جیسے یہ معاملہ کلیئر ہوتا ہے تو یقینی طور سے کہ جیسے انہوں نے پہلے کھولا تھا اسی طریقے سے دوبارہ یہ کرفیو کھول دیا جائے گا. تو اس کرفیو کے ساتھ ہی جو ہے وہ ہم یہ سوچ سکتے ہیں کہ معاملات جو ہیں وہ تھوڑے اچھے نہیں ہیں, تو ضروری ہے کہ ہم احتیاط رکھیں, اپنے گھروں پہ رہیں. اس کے ساتھ ایک جو بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہمیں نظر آئی, وہ نظر آئی کووڈ-19 ریلیٹڈ ایک ویکسین جو کہ تیار کی گئی ہے آکسفورڈ کی طرف سے, اور اس آکسفورڈ نے جو اس کا نام دیا ہے وہ دیا ہے AZ-1222. یہ ایک ویکسین تیار کی گئی ہے جس سے لگتا ہے کہ یہ ویکسین جو ہے وہ کام کر جائے گی, اور اس کا ایک کانٹریکٹ جو ہے وہ انڈین کمپنی جو کہ پونے میں واقع ہے, اس کا نام S11 ہے, جس کا اگر میں فل ایبریویشن آپ کو بتاؤں تو اس کو جو ہے وہ سیرم انسٹیٹیوٹ آف انڈیا کہتے ہیں, جو پونے میں بیسڈ ہے. تو اس کے ساتھ ایک کانٹریکٹ کیا ہے, جو کانٹریکٹ ہے وہ $750 ملین کا ایک کانٹریکٹ کیا گیا ہے ویکسین تیار کرنے کے لیے. اور یہ اس کانٹریکٹ کے اندر بہت زیادہ ڈیٹیلز بھی اویلیبل ہیں, لیکن میں آپ کو مین ڈیٹیلز بتا دیتا ہوں. وہ ڈیٹیلز کچھ اس طریقے سے ہیں کہ انہوں نے اس کے بیچ میں دو کمپنیز ہیں جن کے بیچ میں یہ کانٹریکٹ ہوا ہے, ایک سیرم اور دوسری جو کمپنی ہے وہ ایسٹرازینیکا ہے, جس کے بیچ یہ دونوں کے بیچ جو کانٹریکٹ ہوا ہے. اور یہ کانٹریکٹ میں ان سے پرومس کیا گیا کہ جی 400 ملین ڈوزز جو ہیں وہ پرووائڈ کریں گے انٹل اینڈ آف دا 2020. تو یہ ایک بہت بڑی پروگریس ہے ویکسین سے ریلیٹڈ. یقینی طور سے آکسفورڈ یونیورسٹی آف سائنس ٹیکنالوجی نے جو کووڈ-19 سے ریلیٹڈ ریسرچ کر کے ایک ویکسین تیار کی ہے جس کا نام AZ-1222 ہے, اس کا یقیناً ریزلٹس اچھے آئیں گے. اس کے بعد اتنا بڑا کانٹریکٹ سائن کیا گیا ہے, اور سیرم انسٹیٹیوٹ آف انڈیا جو ہے وہ اس کی پریپریشن کمپلیٹ کر رہا ہے تاکہ اس کی ڈیلیوری کر سکے اور ڈسٹریبیوشن کے لیے اس کو تیار کیا جا سکے. تو اس میں تھوڑا سا ٹائم لگے گا. ویسے تو ویکسین کے بارے میں دنیا بھر سے بہت ساری نیوز ہیں, 40 کنٹریز جو ہیں وہ بہت سارا جو ہے وہ پیسہ اس ٹائم لگا رہی ہیں اس کے اوپر تاکہ وہ کسی نتیجے تک پہنچ سکیں. ڈفرینٹ جگہوں سے ڈفرینٹ نیوزز ہیں, لیکن ابھی تک کوئی بھی خاطر خواہ نتائج جو ہیں وہ سامنے نہیں آئے ہیں. لیکن بائی دا ٹائم موسٹ پروبلی ہمیں لگتا ہے کہ ایسا کچھ نظر آ جائے گا. کافی سارے لوگوں کے ماہرین کے حساب سے یہ بھی کہنا ہے کہ سپٹمبر کے اینڈ تک یا پھر اکتوبر کے اینڈ تک فائنلی کوئی پروگریسو ویکسین جو ہے وہ سامنے آئے گی. لیکن یہ جو ایک آج کی خبر ہے اس کے حساب سے لگتا ہے کہ یہ ایک پروگریسو ویکسین ہے جس کی پروڈکشن کے لیے ایک بہت بڑا کانٹریکٹ سائن کیا گیا ہے. ابھی تک کے لیے ہمارے پاس یہی نیوز اپڈیٹس ہیں آج کی, جو گلف کے اندر یا انڈیا میں یا پاکستان سے ریلیٹڈ جو بھی خبرات ہم نے آپ تک پہنچائی اس کا ایک چھوٹی سی سمری ہم نے آپ کے سامنے پیش کری. آپ ہمارے ابھی تک اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کرا تو میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہمارا چینل سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پریس کریں, تو آپ کو ہر روز آپ باخبر رہیں گے تمام خلاصہ سے خبروں کی. اور امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے گی. پلیز لائک کریں اور بیل آئیکن پریس کریں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.